آج کا سوال سورہ البقرہ کی آیت نمبر 8 سے 20 تک کی آیتیں کن لوگوں کے متعلق ہیں؟ آپشنز ہیں: اے یہودیوں کے متعلق، بی مشرکین کے متعلق، سی منافقین کے متعلق، ڈی دھوکہ دینے والوں کے متعلق۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، الف لام میم کا کیا معنی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، الف لام میم کا معنی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔